کوئی بھی ایسا شربت کوئی بھی ایسا پانی کوئی بھی ایسا مایا جڑا نشہ کاری تاری کر دے وے فرمایا مت استعمال کرو بھنگ دے بارے کیا خیال ہے کیا زمرے جاسی یا نہیں تے جڑا بندہ آکھے مولا دی نیاز ہے جڑا بندہ آکھے پاک بوٹی ہے اور جڑا بندہ بھنگ پی کے اور چرس پی کے ماتم وچ کھڑا ہوئے اس کربلا تو سبق کیا حاصل کیتا ہے اور جڑا مجلس اور جلسے اور ماتم جلوس دا بانی آپ چرس اور بھنگ فراہم کر رہے ہوئے جو ماتمی آوین وہ اپنے آپ نو حسینی اکھاون دا کے حق رکھ دے اس کے سمجھے کربلا کو اور چرس اور بھنگ استعمال کر کے ماتم کرنے والا یا مجلس میں آنے والا یا دفتر میں بیٹھنے والا یا زندگی گزارنے والا اس کو کیا پتا شرابی دے دربار کی میں کھڑیاں رہی رلیندیاں دیاں اس کربلا تو کیڑا سبق حاصل کیتا اور جڑی قوم جڑے افراد چرس اور بھنگ نو نیاز آکھن کوئی تعلق نہیں کربلا نال کوئی تعلق نہیں حسینیت نال مذہب و ملت دی بدنامی دا سبب نو لوگ یزید دے نمائندے ہو سکدے نے مظلوم دے ماتمی نہیں مظلوم دے ماتمی طہارت پاکیزگی نماز روزہ حج مقصد کربلا فکر کربلا دھی بہن دی پہچان